أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد، فقد قال إمامنا الصادق عليه السلام: من وجد حبنا أهل البيت في قلبه فليكثر الدعاء لأمه. محمد صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی اپنے دل میں ہم اہل بیت کی محبت کو محسوس کرے، بس اس کو چاہیے کہ اپنی والدہ کے لیے دعا کرے. ناظرین محترم، سب سے پہلے میں آپ سب کی بارگاہ میں عید غدیر، عید سعید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہم کو ہمیشہ ولایت علی سے متمسک رکھنا. ناظرین محترم، الحمدللہ آپ لوگ جشن منا رہے ہیں اور مولا علی علیہ السلام کی ولایت میں جھوم رہے ہیں، لیکن مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو جشن سے دور ہے اور جو ولایت علی پر یا عید غدیر پر جشن نہیں مناتی. میرا ایک سوال ہے، وہ یہ کہ اگر پیغمبر اکرم کسی شے کا حکم دیں تو اس کا کرنا کیسا ہے؟ تو ہر عربی جاننے والا، ہر مسلمان بولے گا کہ اگر پیغمبر اکرم کسی شے کا حکم دیں تو اس کا کرنا ضروری و واجب ہے، لیکن اگر کوئی معتبر قرینہ موجود ہو تو اس کا کرنا مستحب ہوتا ہے. اب میں آپ کے سامنے تاریخ ان سطروں کو پڑھوں گا کہ اس میں پیغمبر اکرم نے مولا علی علیہ السلام کو مولا بنانے کے بعد فرمایا: اللہم حل بلغ، اے لوگوں آیا میں نے پہنچا دیا؟ تو لوگوں نے کہا: بڑا یا رسول اللہ، اے رسول اللہ آپ نے پہنچا دیا ہے. پھر پیغمبر نے کہا: پروردگار تو گواہ رہنا کہ میں نے تیرے حکم کو پہنچا دیا ہے. اب دو گواہیاں لینے کے بعد پیغمبر اکرم فرماتے ہیں: فلیبلغ الحاضر الغائب، بس جو حاضر ہے وہ غائب تک اس حکم کو پہنچا دے. ناظرین محترم، اب پیغمبر کا ان حجاج کرام سے کہنا کہ تم پر ضروری ہے کہ تم اس امر کو اپنے گھروں میں جہاں جہاں جانا، جو جہاں موجود نہیں ہیں ان تک پہنچا دینا، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ پروردگار عالم ہم سے بھی اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ جس تک بھی ولایت علی کا حکم پہنچے وہ ان تک پہنچا دے جن تک یہ حکم نہیں پہنچا ہے. اب اگر کوئی یہاں پر یہ کہتا ہے کہ قبلہ ایک بار پہنچا دیا کافی ہے، ایک بار محفل ہو گئی کافی ہے، بار بار کرنے کی ضرورت ہے، تو میں اس سے بولوں: جناب آپ یہ بتائیے کہ نماز دن میں 5 مرتبہ واجب ہے، روزہ سال میں بس 1 مہینے میں واجب ہے، حج زندگی میں بس 1 مرتبہ واجب ہے، تو کیا جو شخص دن میں 5 رکعت، دن میں 5 بار نمازیں پڑھ لے، یا سال میں 1 مہینے روزے رکھ لے، زندگی میں 1 مرتبہ حج کر لے، وہ کیا دوبارہ نماز نہیں پڑھ سکتا ہے؟ وہ حج دوبارہ انجام نہیں دے سکتا ہے؟ دوبارہ روزے نہیں رکھ سکتا ہے؟ تو ہر ایک بولے گا کیوں نہیں، بلکہ جتنی چاہے عبادتیں کرے اس میں اتنا ہی ثواب ہے. بس جب ہر عبادت میں کوئی قید نہیں ہے، بعین ہی غدیر میں بھی، بعین ہی ولایت علی علیہ السلام میں بھی کوئی قید نہیں ہے، انسان جتنا زیادہ ہو سکے اس کو مومن تک پہنچائے اور لوگوں کو آگاہ کر دے کہ پیغمبر اکرم بغیر وسیع معین کی دنیا سے نہیں گئے تھے، بلکہ پیغمبر اکرم نے 18 ذی الحجہ کو میدان قدیر میں اپنا وسیع اور اپنا خلیفہ منتخب کر دیا تھا. خیر، یہ تو ہمارا طریقہ ہے کہ ہم محفلیں کرتے ہیں اور جشن مناتے ہیں. پیغمبر اکرم نے کس طرح جشن کو منایا، سوال ہے نا کہ پیغمبر اکرم نے کس طرح اس جشن کو منایا تھا. تو اب تاریخ کہتی ہے کہ جب 18 ذی الحجہ کو آئے بلغ نازل ہوئی، یعنی آئی رسول بلغ والی آیت نازل ہوئی، تو پیغمبر اکرم نے کیا کیا؟ سب سے پہلے کہا کہ جو لوگ آگے رہ گئے ہیں ان کو بلایا جائے اور جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کیا جائے. اب جب سب مجمع اکٹھا ہو گیا تو اس میں کافی تاخیر لگی، ظہر کا وقت آ گیا، پیغمبر نے ظہرین کی نماز پڑھائی اور اس کے بعد پیغمبر اکرم نے ایک خطبہ دیا اور اس کے بعد پیغمبر اکرم نے لوگوں سے کہا کہ جاؤ ممبر تیار کرو. لوگوں نے کہا: یا رسول اللہ، اس شہر میں ممبر کیسے بن سکتا ہے؟ پیغمبر نے کہا: اونٹوں پر جو کجاوے رکھے ان کو اتارا جائے اور ان سے ممبر تعمیر کیا جائے. پیغمبر اکرم نے ممبر بھی خود بنوایا اور ممبر کا والی بھی خود منتخب فرما دیا. خیر، ممبر بنا. ممبر بننے کے بعد پیغمبر اکرم ممبر پر گئے اور جانے کے بعد آپ نے بہت ہی طویل خطبہ دیا، جس کو علامہ طبرسی مرحوم نے اپنی کتاب الاحتجاج میں جلد نمبر 1 میں درج فرمایا. جب پیغمبر خطبہ دے چکے تو پیغمبر نے فرمایا: الستو اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ اولویت نہیں رکھتا؟ سب نے کہا: بڑا رسول اللہ، رسول اللہ کیوں نہیں، آپ ہی ہمارے والی ہیں، آپ ہم سے زیادہ اولویت رکھتے ہیں. پس پیغمبر نے فرمایا: پس من کن تو مولا فہذا علی مولا، پس جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی بھی مولا ہے. اور جب آپ نے اعلان کر دیا تو آپ نے فرمایا: آؤ فسلم علیہ بامرۃ المؤمنین، میں پھر دوہرا رہا ہوں،
فسلموا علیہ بامرۃ المؤمنین, یعنی آو اور علی کو امیر المؤمنین کہہ کر سلام کرو. تاریخ میں جملے آج بھی موجود ہیں کہ پیغمبر اکرم نے اگر کسی شخصیت کو اپنے ہوتے ہوئے امیر المؤمنین کہا ہے تو وہ صرف اور صرف علی ابن ابی طالب کی ذات گرامی ہے. یہاں پر ایک بات کی طرف اور توجہ دلانا ہے, وہ یہ کہ پیغمبر اکرم نے اس حکم کو پہنچایا حاجیوں کے درمیان, لیکن اس کا ایسا اہتمام کیا کہ یہ حدیث ان حاجیوں سے پوری کائنات کے مسلمانوں تک پہنچ جائے. طریقہ کار کیا تھا؟ کیونکہ اس زمانے میں نہ ٹی وی تھا, نہ ریڈیو, نہ پرنٹ میڈیا تھا, نہ سوشل میڈیا تھا, لیکن پیغمبر اکرم نے اس کے باوجود بھی ایسا حسن انتظام کیا کہ یہ حدیث ہر فرد بشر تک پہنچ گئی. اور طریقہ کیا ہے کہ جب آپ نے لوگوں کو کہا کہ آؤ اور علی کو امیر المؤمنین کہہ کر سلام کرو, تو اب ہر ایک شخص آ رہا ہے اور مولا علی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت کر رہا ہے اور آپ کو امیر المؤمنین کہہ کر سلام کر رہا ہے. اب یہ سلسلہ چلتا رہا. جب تمام مردوں نے بیعت کر لی امام علی مقام کی, تو پیغمبر نے فرمایا اب عورتیں آئیں اور وہ آ کر مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کریں. عورتیں کیسے بیعت کریں گی؟ کہا ایک تشت لاؤ. تشت میں پانی بھرا گیا, تشت کے ایک طرف مولا کائنات بیٹھ گئے اور بیچ میں پردہ ڈال دیا گیا. اب خواتین آ رہی ہیں اور دوسری سمت سے پانی میں ہاتھ ڈال کر وہ مولا علی پر سلام کر رہی ہیں اور ان کی بیعت کر رہی ہیں. جب تمام 125,000 حاجی مولا علی حضرت وسلم کی بیعت کر چکے تو پیغمبر نے حکم دیا اب آپ لوگ اپنے اپنے وطن جا سکتے ہیں. ناظرین محترم, عموماً ہوتا یہ تھا کہ جب کوئی قافلہ جاتا تھا حج کے لیے یا کسی اور دوسرے کام کے لیے, تو لوگ پتہ ہوتا تھا کہ یہ قافلہ اتنے دن میں واپس لوٹ آئے گا. بے عینی جب یہ قافلہ حج کے لیے آیا تو لوگوں کو امید تھی یہ قافلہ فلاں فلاں تاریخ تک پہنچ جائے گا, لیکن جب 3 دن تک یہ قافلہ میدان غدیر خم میں رکا رہا اور 20 اس قافلے نے اپنے اپنے وطن کی طرف کوچ کیا, تو گھر پہنچتے میں اس قافلے کو تقریباً 3 دن کی تاخیر ہو گئی. اب جب یہ قافلہ وہاں پہنچا تو ہر ایک اس بات کا فکر مند تھا کہ آخر ان لوگوں نے اتنی تاخیر کیوں کر دی, میرا بھائی کیوں نہیں آیا, میری بہن کیوں نہیں آئی, میرے والد کیوں نہیں آئے, میرا والد کیوں نہیں آیا, میرا بیٹا کیوں نہیں آیا. ہر ایک اسی فکر میں تھا. اور جیسے ہی یہ لوگ واپس, یعنی جیسے ہی حاجی واپس اپنے اپنے وطن لوٹے, تو ہر ایک کا پہلا سوال یہ تھا کہ آخر آپ لوگ نے کہاں اتنی تاخیر کر دی, آخر آپ لوگ تاخیر سے کیوں آئے, آخر اتنی تاخیر کس چیز میں لگ گئی. تو سب نے خوشی خوشی یا مجبوری ہی میں صحیح تو سب کو بتانا پڑا کہ پیغمبر اکرم نے ہم کو میدان غدیر میں روک لیا تھا اور وہاں پر مولا علی علیہ السلام کو ہمارا والی اور ہمارا مولا بنایا ہے. ناظرین کرام, بس آخر میں یہی کہوں گا, کامیاب وہی ہے کہ جو اس بیعت پر باقی ہے اور آج بھی علی کو ہی اپنا مولا مانتا ہے, اور جس شخص نے بیعت توڑ دی ہے اور جس نے بیعت علی سے منہ پھیر لیا ہے وہ گمراہ ہوا اور وہ ہلاک ہوا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.